अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब खैर हफीज़ से होंगे। अल्लाह ताला सब पर अपना फजल करम फरमाए। आज इंशाल्लाह हम सूरह यूसुफ की आयत नंबर 11 पढ़ेंगे। आगाज़ करते हैं। अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। इसका आगाज़ करने से पहले इस आयत के अंदर एक लफ्ज़ आ रहा है जिसको पढ़ने के दो मुख्तलिफ़ तरीके हैं। पहले हम उसको डिस्कस कर लें, फिर इंशाल्लाह हम इसकी अदायगी की तरफ आते हैं। आयत नंबर 11 में एक लफ्ज़ है ला तमन्ना। आप देख रहे होंगे, अगर आप अरबी मुसहफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसके ऊपर एक डॉट का निशान डला हुआ है, जो इस बात की अलामत है कि इस लफ्ज़ को पढ़ने का कुछ मुख्तलिफ़ तरीका है। सबसे पहली बात तो ये कि इस लफ्ज़ को पढ़ने के दो तरीके हैं। पहला तरीका कहलाता है इदगाम मअल इश्माम। इदगाम का मतलब होता है मर्ज करना, मिक्स करके पढ़ना, और इश्माम का मतलब होता है होंठों की गोलाई। ठीक है, होंठों को गोल करना, जो इस बात की अलामत है कि यहाँ पे पेश है या पेश थी, पेश के होने का इजहार है। ठीक है, यानी पेश की तरफ इशारा करना मुराद है। असल में यहाँ पर आपको जो एक नून नज़र आ रहा है, ये असल में दो नून थे। पहला नून जो था वो पेश के साथ था। ये लफ्ज़ था ला तमन्ना, दो नून एक साथ थे, तमन्ना। तो हुआ क्या, जो पहला नून था उसको दूसरे नून में मर्ज कर दिया गया, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे तशदीद भी नज़र आ रही है, और इसको एक नून मुशद्दद के साथ पढ़ा जाएगा। इस तरीके को इदगाम मअल इश्माम कहते हैं। लेकिन जैसे मैंने पहले बताया कि इश्माम करते हुए पढ़ेंगे तो करेंगे क्या कि जब हम गुन्ना कर रहे होंगे उस वक्त हम थोड़ी देर के लिए होंठों को गोल करेंगे। याद रहे कि जितनी देर गुन्ना होगा, यानी एक अलिफ के बराबर गुन्ना की मिकदार होती है, उस सारे वक्त में होंठों को गोल नहीं रखना। थोड़ी देर के लिए सिर्फ हमने होंठों को गोल करके फिर सीधा कर लेना है। लेकिन होंठों के गोल करने की वजह से कोई आवाज़ शामिल नहीं होती, सिर्फ देखने वाले को पता चलता है कि होंठ गोल हुए हैं, सुनने वाले को नहीं मालूम होता। तो पढ़ना कैसे है, जैसे लिखा हुआ है इसी तरीके से पढ़ना है, नून पर गुन्ना करके। सिर्फ फ़र्क क्या होगा कि उस दौरान हम होंठ गोल करेंगे थोड़ी सी देर के लिए, नॉर्मली जैसे गोल करके फिर सीधे कर लेंगे और अपना गुन्ना मुकम्मल करेंगे। इस तरीके को इदगाम मअल इश्माम बोला जाता है। इदगाम यानी पहला नून जो मर्ज हुआ, यानी उसको मर्ज करके पढ़ रहे हैं, लेकिन इश्माम के साथ, यानी उस नून के पेश को हम जाहिर कर रहे हैं। तो कैसे पढ़ते हैं, ला तमन्ना। अब आपको मेरी आवाज़ से पता नहीं चला होगा कि मैंने होंठ गोल किए हैं, लेकिन देखने वाले को मालूम होगा कि मैंने होंठ गोल किए हैं। ठीक है, तो इसमें दो बातों का ख्याल रखना है। एक तो ये कि जितनी देर गुन्ना करना है सारे टाइम होंठ गोल नहीं रखने, बस गोल करने और फिर सीधे कर लेने और गुन्ना का टाइम पूरा करना है। और दूसरी बात ये कि गुन्ना जब आप होंठ गोल कर रहे होंगे पेश के लिए, उस वक्त कोई आवाज़ नहीं आनी चाहिए हो पेश की। ठीक है, दूसरा तरीका उसका नाम है इजहार मअर्रोम। इजहार का मतलब है जाहिर करना। किसको जाहिर करेंगे, वही जो नून जो मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे मौजूद था पेश वाला, उसको जाहिर करेंगे। कैसे, मअर्रोम, रोम के साथ। रोम का मतलब ये होता है कि हरकत को पूरा ना पढ़ना, हरकत का 1/3 पढ़ना, उसकी जितनी उसकी टाइमिंग है ना कंप्लीट, वो ना करना, बल्कि 1/3 पढ़ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम नून को पूरी पेश के साथ पढ़ें तो कैसे होता है, नू नू, ये पूरा टाइम है। और रोम कैसे होगा, नू, यानी हमने उसको जल्दी से छोड़ दिया। तो इजहार मार रोम का मतलब क्या हुआ कि जो पहला नून है वो जाहिर किया जाएगा। दो नून पढ़े जाएंगे, लेकिन पहले नून की जो पेश है उसको पूरा नहीं पढ़ेंगे, बल्कि 1/3 अदा करेंगे। और अदायगी कैसे होगी, ला तमन्ना, तमन्ना, नू नू, ये जल्दी पढ़ देंगे। हम जिस रवायत में पढ़ते हैं इसको रवायत हफ्स कहते हैं, इस तिलावत को।
اور روایت حفص میں یہی دو طریقے جائز ہیں اس لفظ کو پڑھنے کے، یعنی آپ چاہیں تو ادغام مال اشمام کے ساتھ پڑھ لیں اور چاہیں تو اظہار مع الروم کے ساتھ پڑھ لیں، یہ آپ کے پاس چوائس ہے، آپ کی مرضی ہے، لیکن اس کے علاوہ کسی بھی طریقے سے آپ پڑھیں گے تو وہ غلط ہوگا۔ اگر آپ سمپل بھی پڑھتے ہیں لا تأمنا اور ہونٹ گول نہیں کرتے، اشمام نہیں کرتے، تو بھی غلطی ہوگی۔ اس لیے دونوں طریقے آپ سیکھ لیں، اس میں مشکل نہیں ہے، اور اگر آپ کے لیے جو بھی آسانی ہے، آپ کو اظہار آسان لگتا ہے یا ادغام آسان لگتا ہے تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یاد رہے کہ اگر آپ ادغام کر رہے ہیں تو پھر اشمام ضرور کریں کیونکہ ادغام مع اشمام جائز ہے، اور اگر آپ اظہار کر رہے ہیں تو پھر روم ضرور کریں کیونکہ یہی طریقہ جائز ہے۔ امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب اس کی ادائیگی کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالوا یا ابانا ما لک لا تأمننا علی یوسف۔ ابھی میں نے اظہار محروم کے ساتھ پڑھا ہے، شروع سے دیکھیے۔ قالو، قو موٹا ہوگا، قوف بھی موٹا ہے، الف بھی اس کے ساتھ موٹا ہوگا لیکن ہونٹ گول نہیں کرنے، لو واو مدہ ہے، ٹائم دیں گے، یا ابانا، یا منہ کھولنا ہے، جبڑا کھول کے ادا کریں اور آ کو لمبا نہیں کرنا، یا آبانا نہیں، یا ابانا، آ کو جلدی چھوڑیں گے، با اور نا دونوں الف مدہ لمبا کریں گے تھوڑا سا، منہ کھولیں گے، انفتاح کے ساتھ ادا کرنا ہے، با میں ہونٹوں کو سختی سے ملانا ہے، نا میں کوشش کریں آواز کا پریشر منہ سے باہر آئے، آواز ناک میں نہ جائے، نا نہیں ہونا چاہیے، نا۔ پھر ما لکا، ما میں بھی سیم، میم جو ہے دونوں ہونٹوں کے ملنے سے ادا ہوگا، منہ کھلے گا، زبر بھی ہے، الف بھی ہے لیکن آواز ناک میں نہ جائے۔ لا تأمنونا، جسے بہت ڈیٹیل میں بھی ہم نے دیکھا، لا الف باریک ہوگا، تا آواز بند ہوگی، منونا، منونا، جو دو نون اس میں سے پہلے نون کو پیش کے ساتھ پڑھیں گے لیکن اس حرکت کو ہم 1/3، اس پیش کو پورا نہیں پڑھیں گے، 1/3 پڑھیں گے، اس طریقے کو اظہار محروم کہا جائے گا۔ علا، علا عین گلے کے درمیان سے، لا منہ کھلے گا، یوسف، یو ہونٹ اچھے سے گول کرنے ہیں، سین کی پیش کے لیے بھی ہونٹ گول کرنے ہیں، سین کو باریک ادا کرنا ہے اور فا کو ٹائم دینا ہے، یوسف، سف، ٹھیک ہے۔ دوبارہ دیکھیے، قالوا یا ابانا ما لک لا تأمننا علی یوسف۔ اب ہم دوسرے طریقے سے ادغام مع اشمام کے ساتھ پڑھیں گے۔ قالوا یا ابانا ما لک لا تأمنا علی یوسف۔ اس میں ہم نے کیا کیا، لا تأمنا جیسے لکھا ہوا ہے ویسے ہی پڑھا ہے، صرف ہم نے غنہ کے دوران بالکل تھوڑی سی دیر کے لیے، نارملی جیسے پیش کے لیے ہم ہونٹ گول کرتے ہیں جتنی دیر کرتے ہیں حرکت کے لیے، نو بس اتنی سی دیر کے لیے ہم نے گول کیے ہیں اور پھر ہم نے ہونٹ سیدھے کر لیے ہیں اور غنہ کا ٹائم پورا کیا ہے۔ اس طریقے کو ادغام مع اشمام کہتے ہیں۔ ادغام اس لیے کہ ہم نے پہلے نون کو دوسرے نون کے ساتھ مرج کر کے غنہ کرتے ہوئے پڑھا ہے، اس لیے ہم نے اس طریقے کو ادغام کہا، اور اشمام اس لیے کہا کہ ہم نے ہونٹوں کو گول کر کے ضمہ کی طرف اشارہ کیا، یعنی یہ چیز واضح کی کہ یہ جو نون مرج ہوا ہے وہ پیش کے ساتھ تھا۔ دوبارہ دیکھیے، قالوا یا ابانا ما لک لا تأمنا علی یوسف وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ۔ وَإِنَّا غنہ مکمل کریں گے، الف کے لیے منہ کھولیں گے، لہو ہونٹ گول ہوں گے، ہا کی پیش کے لیے جتنی دیر آپ اس کو لمبا کریں گے ہو کو ہونٹ گول رہیں گے، لَنَاصِحُونَ منہ کھولیں، الف کو باریک ادا کریں، صاد زیر کے ساتھ ہے، زیر کو اس کے مخرج سے نیچے والا جبڑا نیچے کی طرف جائے گا اور اس کو گول ہونٹوں سے ادا نہیں کرنا، بہت زیادہ موٹا کرنے کی بھی کوشش نہیں کرنی لیکن اتنا باریک بھی نہیں کرنا کہ وہ سین لگ رہا ہو، اور ہو نہیں، ہو، ہا،
حون، اور آخر میں جب آپ نون ادا کریں گے ہونٹ اسٹریٹ ہو جائیں گے، کیونکہ نون جو ہے وہ جزم کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، ساکن پڑھا جا رہا ہے، تو سیدھے ہونٹوں کے ساتھ، لیکن بہت زیادہ ٹائم نہیں دینا کہ پورا غنہ ہی لگ رہا ہو، معمولی سی جو آٹومیٹکلی آواز ناک میں جاتی ہے وہ کافی ہے۔ وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ۔ امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو علم اور عمل کی بلندیاں نصیب کرے۔ بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔